ما بروان بوين زفرا كو انا كو اقو بلنا هذا اچو بار نا اچو کے بعد دیکھ بندے دیکھا یہ قبیلے دی یہ قبیلہ بیٹھا ہے نا سیدھا بل نہیں ہے نہیں درد ہے چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دے اللہ کے رستے میں بلے گا کیا مدینہ پہ مٹھو نہ کیا کام ہے ہر کسی اپنی مرضی اپنی دل بھائی پانچ نمبر گیٹ پانچ نمبر سکنے آیا وے کیا تھی نا بھائی میں پانچ نمبر ایسا بڑے پس جاؤ گے ایسے سیدھا بیس نمبر ہے پانچ نمبر آگے گیٹ ہے نا ہاں یہ چھ نمبر ہے اس سے اگلا گیٹ پانچ نمبر ہے شبا میرا بھائی چلتے جاؤ میرا بھائی رستے میں نہیں کھڑا میرا بھائی میرا بھائی